کہاں سے مدرسے بارے میں ہلے چاہو الحمدللہ جامعۃ الحسنین مسجد علی المقتضیٰ جو کم جاری آئے دعاؤں بھی گھر اللہ تعالیٰ ان کم کے فائدے تک بھی نہیں پہنچائے تعاون بھی کہو اللہ تعالیٰ تاں کے بنی جان جو عزت دینو اللہ تعالیٰ سبھی ادارن کے آباد فرمائے اللہ تعالیٰ اسانے علماء کے الیکشن میں کامیابی نصیب فرمائے سجی سنگت کے دوستن کے گزار رکھائے کتاب کے واؤنٹ جو کتاب جا جے کے اتحادی ہیں انہوں کے واؤنٹ جو اتحادین کے واؤنٹ دنو سی جو جن علماء کے واؤنٹ آئے دعاؤں بھی گھرو خصوصاً پاکستان میں اللہ تعالیٰ نیک حکمران آگے جو ملک میں عدل انصاف قائم کرے